अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या आप जानते हैं कि कुरान में एक ऐसे शख्स की नसीहत को इतनी अहमियत दी गई कि उसका जिक्र हमेशा के लिए सूरह लुकमान में कर दिया गया। ये शख्स ना नबी थे ना रसूल, लेकिन उनकी हिकमत और समझदारी ने उन्हें वो मुकाम दिया जो हर किसी को नसीब नहीं होता। आज की वीडियो में हम जानेंगे लुकमान हकीम की वही नसीहतें जो उन्होंने अपने बेटे को दी थी और जो आज भी हर माँ बाप के लिए एक मिसाल है। ये नसीहत सिर्फ बाप का बेटे के लिए प्यार नहीं बल्कि जिंदगी के हर पहलू का सबक है। वीडियो को एंड तक जरूर देखिए क्योंकि ये नसीहत आपकी जिंदगी को बदलने की ताकत रखती है। बिना देरी के आते हैं अपनी टॉपिक पर। लुकमान हकीम एक ऐसे शख्स थे जिन्होंने अपने बेटे को इतनी प्यारी नसीहत की कि अल्लाह को ये इतनी पसंद आई कि उसने रहती दुनिया तक उस नसीहत को कुरान में नाजिल कर दिया। चलिए लुकमान हकीम की अपने बेटे के लिए की गई नसीहत को समझते हैं और उससे अपनी ज़िंदगी में अप्लाई करते हैं। सबसे पहले लुकमान हकीम अपने बेटे को ये नसीहत करते हैं। कुरान में सूरह लुकमान आयत नंबर 13 में आता है कि ऐ मेरे बेटे, अल्लाह के साथ कभी शिर्क मत करना क्योंकि शिर्क एक सबसे बड़ा गुनाह है। यकीनन शिर्क बहुत बड़ा गुनाह है, सबसे बड़ी नाइंसाफ़ी है। अल्लाह खालिक है, बाकी सब मखलूक है। किसी भी मखलूक को अल्लाह के बराबर कर देना शिर्क है। तौहीद का मतलब है सिर्फ अल्लाह की इबादत करना और उसके अलावा किसी को महबूब ना बनाना। शिर्क सिर्फ मूर्ति पूजा नहीं है बल्कि किसी चीज़ को अल्लाह के बराबरी पर लाना भी शिर्क है, जैसे माल, शोहरत या इंसानी रिश्ते। और अगर हम सिर्फ अल्लाह पर भरोसा करें तो ज़िंदगी की मुश्किलों में सुकून मिलता है। तो बात आता है कि इसमें अमल कैसे करें। तो हर दिन अपनी नियत को चेक करें कि हम जो भी कर रहे हैं वो खालिसतन वजहिल्लाह अल्लाह के लिए कर रहे हैं और दुआएं करें कि या अल्लाह मुझे सिर्फ तुझ पर भरोसा रखने वाला बना दे। और इसके बाद फौरन ही अल्लाह ताला ने अपनी तरफ से दूसरी नसीहत कि जहां अल्लाह के हक के फौरन बाद माँ बाप का हक आता है और इन दोनों में से सबसे पहले हक माँ का है। अल्लाह ताला ने यहाँ पर इसे बयान कर दिया और वसीयत की हर इंसान को कि अपने वालिदैन से हुस्न सुलूक करे क्योंकि माँ ने इतनी तकलीफ़ सहकर हमें 9 महीने अपने पेट में रखा, अपने खून से सींचा और जब पेट से बाहर आए तो 2 साल तक अपना दूध पिलाया। माँ ने अपनी ज़िंदगी की राहत अपने बच्चे के लिए कुर्बान की होती है और बाप पूरी ज़िंदगी बच्चे के लिए मेहनत करता है। अल्लाह कहते हैं शुक्र करो मेरा और अपने वालिदैन का कि तुम सबको लौटकर मेरे पास आना है। सूरह लुकमान आयत नंबर 14 और 15 में आता है कि और हमने इंसान को उसके वालिदैन के साथ एहसान करने का हुक्म दिया, लेकिन अगर वालिदैन अल्लाह के साथ शिर्क करने का कहें तो उनकी बात ना माननी चाहिए, लेकिन इज़्ज़त और मोहब्बत हमेशा बरकरार रखनी चाहिए। रोज़ाना अपने वालिदैन के लिए दुआएं करें, उनका हर काम मुस्कुराहट के साथ किया करें। तीसरी नसीहत लुकमान हकीम ने अपने बेटे से ये की जो सूरह लुकमान आयत नंबर 16 में आता है कि मेरे प्यारे बेटे, अगर तेरा कोई अमल एक राई के दाने के बराबर भी हो और वो किसी पहाड़ के अंदर, ज़मीन के नीचे या आसमान के कोने में भी छिपा हो तो अल्लाह उसे लाकर सामने रख देगा। यहाँ हमें ये सीखने को मिलता है कि हम कुछ भी, कोई भी काम छुपकर नहीं कर सकते क्योंकि अल्लाह हर जगह देख रहे हैं और हर छोटी बड़ी बात का उनके पास रिकॉर्ड है। चौथी नसीहत जो लुकमान हकीम ने अपने बेटे से की
وہ سورہ لقمان آیت نمبر 17 میں ہے کہ میرے بیٹے نماز قائم کرو۔ نماز صرف عبادت نہیں بلکہ ایک رشتے کا اظہار ہے جو انسان کو اللہ سے جوڑتا ہے۔ نماز انسانی زندگی میں برکت، سکون اور بہتری لاتی ہے۔ ہر مومن کے لیے یہ فرض ہے کہ وہ نماز کو اپنا ستون بنائے، روزانہ نماز کو وقت پر اور تمام ارکان کے ساتھ ادا کریں اور اپنے گھر کے ہر لوگ کو، ہر فرد کو نماز کی عادت ڈالیں۔ 5ویں نصیحت سورہ لقمان آیت نمبر 17 میں آتا ہے کہ اچھائی کا حکم دو اور برائی سے روکو۔ ایک اچھی زندگی صرف اپنے لیے نہیں بلکہ دوسروں کے لیے بھی ہوتی ہے۔ اگر ہم کسی برائی کو دیکھیں اور اسے روکیں تو یہ ایک عبادت ہے۔ یہ نصیحت ہمیں یہ سمجھاتی ہے کہ انسان کے سماج کو سدھارنے کی ذمہ داری ہر مومن پر ہے۔ 6ٹھی نصیحت جو انہوں نے اپنے بیٹے کو دی، سورہ لقمان آیت نمبر 17 میں آتا ہے کہ جو مصیبت تم پر آئے اس پر صبر کرو۔ زندگی میں مشکلات آتی رہتی ہیں لیکن صبر کرنے والے لوگ ہی کامیاب ہوتے ہیں۔ اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہوتا ہے اور انہیں بے پناہ اجر دیتا ہے۔ یعنی جب کوئی مشکل آئے تو ترنت گھبرانے کے بجائے اللہ کی مدد مانگے، اللہ سے صبر کی دعائیں کریں۔ 7ویں نصیحت یہ تھی کہ جو سورہ لقمان آیت نمبر 18 میں ہے کہ لوگوں کے سامنے اپنا رخ مت پھیرو اور زمین پر اکڑ کر مت چلو۔ یعنی گھمنڈ انسان کا سب سے بڑا دشمن ہے جو اسے دوسروں کی عزت کرنے سے روک دیتا ہے۔ اللہ کو وہ لوگ پسند ہیں جو ہمبل ہو اور لوگوں کے ساتھ محبت سے پیش آتے ہیں۔ ہمیں ہمیشہ یہ سوچنا چاہیے کہ ہم اللہ کے بندے ہیں جو صرف اللہ کے سامنے سر جھکائیں گے۔ دوسروں کی ہمیشہ عزت کریں اور چاہے وہ چھوٹی عمر کے بچے ہو یا غریب لوگ، سب کی عزت کریں۔ آخری نصیحت جو لقمان حکیم نے اپنے بیٹے سے کی، جس کا ذکر سورہ لقمان آیت نمبر 19 میں ہے، چلنے میں معتدل رہو اور اپنی آواز کو نیچا رکھو۔ سب سے بری آواز گدھوں کی آواز ہوتی ہے۔ یعنی چلانے سے یا زور زور سے بولنے سے کچھ نہیں ہوتا۔ ہماری بات تبھی اثر کرے گی جب ہم تمیز اور سمجھداری سے اپنی بات کریں گے اور ہماری بات کا وزن ہو۔ یعنی اپنے اعمال اور رویے میں نہ زیادہ سخت ہونا چاہیے اور نہ ہی بے پرواہ ہونا چاہیے۔ آواز نیچا رکھنا ایک انسانی اخلاقیت ہے جو دوسروں کے دل جیتنے کا ذریعہ بنتی ہے۔ یعنی ہمیں چاہیے کہ ہم ہر فیصلے میں ماڈریٹ اپروچ رکھیں، جیسے نہ زیادہ خرچ کریں اور نہ ہی زیادہ بچائیں۔ اپنی بات کو دوسرے کے سامنے محبت سے پیش کریں، نہ کہ چیخ کر چلا کر، کیونکہ گدھے کی آواز جو ہوتی ہے نا وہ بہت چلاتا ہے لیکن اس کی آواز بہت بری ہوتی ہے، کوئی بھی سننا پسند نہیں کرتے ہیں اس کی آواز کو۔ لقمان حکیم کی یہ نصیحت صرف ایک زمانے کے لیے نہیں تھی بلکہ ہر دور کے لیے ایک رہنمائی ہے۔ آج ہم ماں باپ ہیں، کل ہمارے بچے کو بھی ماں باپ بننا ہے۔ اگر ہم یہ حکمت اور نصیحت اپنی زندگی میں لائیں گے تو نہ صرف ہم خود بہترین انسان بنیں گے بلکہ اپنے بچوں کے لیے بھی ایک مثال قائم کریں گے۔ آخر میں بس اتنا کہنا چاہوں گی کہ اللہ کے ساتھ کبھی شرک نہ کریں، اپنے اعمال کے لیے ہمیشہ جواب دہ رہیں اور صبر اور شکر کا دامن ہمیشہ تھامے رہیں۔ یہ نصیحتیں ہمارے لیے ایک بہترین راہ ہے۔ تو دوستو، یہ تھی لقمان حکیم کی پیاری نصیحتیں جو صرف ان کے بیٹے کے لیے نہیں بلکہ ہر ایک انسان کے لیے ہے۔ اگر ہم ان نصیحتوں کو اپنی زندگی میں لاتے ہیں تو نہ صرف دنیا بلکہ آخرت میں بھی کامیابی ملے گی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کریں اور شیئر ضرور کریں اور کمنٹ میں بتائیں کہ آپ کو کون سی نصیحت سب سے زیادہ پسند آئی، اور میرے چینل نغمہ شاہین کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں تاکہ آپ اور آپ کے اپنے اس قیمتی علم کا فائدہ اٹھا سکیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ ہم سب کو اپنے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔